گھر کی آرائش سے لے کر بیڈروم کی زیبائش تک، گھر میں شادی کی خوشیاں ہوں یا ہو بیٹی کا خوشحال جیون سفر، المزمل فرنیچرز آپ کی ہر خوشی اور زیبائش میں ہمیشہ آپ کے ساتھ۔ اسپیشل ویڈنگ فرنیچر، سوفا اینڈ بیڈ کلیکشن، ٹاپ کوالٹی کرٹنز، امپورٹڈ وال پیپرز، بیوٹیفل لیمپس، وڈ فلورنگ، ونڈو بلائنڈز، کمپلیٹ لگژریس روم فٹنگ اور پورے گھر کی خوبصورت انٹیریئر ڈیزائننگ کے لیے المزمل فرنیچرز۔ ہمارے فرنیچر کی بے مثال ورائٹی آپ کے گھر کی خوبصورتی کو چار چاند لگا دے۔ المزمل فرنیچرز، بیسمنٹ ربی سینٹر، بالمقابل سول ہسپتال، گورنمنٹ بیکری، منڈی بہاوتی۔ فار کانٹیکٹ پلیز کال 0335355475، 0345114075 and 0546508586.